बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इस वक्त लाहौर हाई कोर्ट के बाहर अपनी गाड़ी में मौजूद हूँ और अब से थोड़ी देर पहले लाहौर हाई कोर्ट में जो समाअत हो रही थी जस्टिस तारिक सलीम शेख की अदालत में ज़मान पाक लाहौर में होने वाले पुलिस ऑपरेशन के हवाले से वो बज़ाते खुद मैं सुनकर आया हूँ। तो आंखों देखा हाल मैंने कहा सबसे पहले आपको बता दूं, और सबसे पहले आपको ये बता दूं कि लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस तारिक सलीम शेख ने हुक्म सादर कर दिया है कि कल सुबह 10 बजे तक पुलिस जो ऑपरेशन करी है ज़मान पाक लाहौर में पिछले 2 दिन से, उसको फौरी तौर पर रोक दिया जाए। तो जस्टिस तारिक सलीम शेख लाहौर हाई कोर्ट के जो है उन्होंने फैसला दिया है पुलिस को कि फौरी तौर पर यह ऑपरेशन फिल वक्त आप रोक दें, और उन्होंने उसकी वजह बताई है कि क्योंकि PSL भी हो रहा है तो उन्होंने कहा कि आई वांट पीस इन द सिटी, यानी कि मुझे शहर में अमन चाहिए। अच्छा, अब यहाँ तक नौबत पहुंची कैसी वो मैं आपको बता देता हूँ। हुआ ये है कि एक तरफ तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान के जो वारंट गिरफ्तारी है उसके हवाले से आपको पता है कि एक पिटिशन दायर की, वो ख्वाजा हारिस साहब उसको आगे कर रहे थे। यहाँ पे लाहौर हाई कोर्ट में भी एक पिटिशन दाखिल कर दी गई इस ऑपरेशन के खिलाफ। अच्छा, उसके बाद फिर जज साहब जो है उन्होंने CCPO लाहौर को, IG पंजाब को, चीफ सेक्रेटरी को तलब कर लिया और ये 2 बजे के करीब उन्होंने ऑर्डर किया कि सब अदालत में पहुंचे। तो तकरीबन 3:15 साढ़े 3 के करीब प्रोसीडिंग्स दोबारा टेकअप हुई हैं, और 3:15 साढ़े 3 के करीब जब प्रोसीडिंग्स दोबारा टेकअप हुई हैं तो मैं अदालत में ही था, आई वाज देयर इन द कोर्ट। तो मेरे सामने फिर IG पंजाब भी आए, चीफ सेक्रेटरी भी आए। IG पंजाब क्योंकि खुद आए थे तो पुलिस की एक भारी नफरी उनके साथ उनकी सिक्योरिटी के लिए थी, और वो बहुत सारे लोग कमरा अदालत से बाहर थे। कमरा अदालत खचाखच भरा हुआ था, उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी थे, जनरल सेक्रेटरी असद उमर थे, फवाद चौधरी थे, शहबाज गिल थे, और बहुत सारे वकला कमरा अदालत के अंदर मौजूद थे। अच्छा, अब जब प्रोसीडिंग स्टार्ट हुई है ना जी, तो आते साथ ही सबसे पहले जो एडिशनल एडवोकेट जनरल हैं शान गुल, वो गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट कर रहे थे, तो उन्होंने चंद बातें की हैं जज साहब से, और उन्होंने कहा जी कि ये नौयत है मामले की ऐसे। और उसके फौरी बाद जज साहब जो है उन्होंने IG साहब से सवाल पूछा, जी आप क्या कहते हैं। अब IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने वहां पर, मैं तकरीबन कोई मेरे ख्याल है 7 से 8 मिनट IG पंजाब वहां पे बोलते रहे, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीगल टीम थी जिसमें सर फहरिस्त मुझे आज़र सिद्दीक साहब नजर आ रहे थे, वो खामोशी से सुन रहे थे सारे। लेकिन IG पंजाब ने जो 7-8 मिनट वहां पे अपना केस अदालत के सामने प्रेजेंट किया है, तो मैं तब ये सोच रहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से इससे पहले कि IG पंजाब जो है उनका मौक़िफ़ सुना जाता, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोई बुनियाद तो उनके वकला को डालनी चाहिए थी ना, बनानी चाहिए थी अदालत के सामने, लेकिन वो कोई सामने नहीं आ रही। IG पंजाब ने फिर बड़ी तफसील से बोला जी। अब क्या बोला IG पंजाब ने वो आपको बताता हूँ। उन्होंने कहा जी कि सर हमारा कोई ज़ाती मसला तो है नहीं, हमारी कोई ज़ाती इनाद तो है नहीं, ये तो अदालत के हुक्म है, नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी हैं जो कि हम अदालत के एग्जीक्यूट करने की कोशिश करें। इस्लामाबाद की पुलिस आई थी, इस्लामाबाद के DIG शहजाद बुखारी आए थे, उन्होंने आके हमें बताया कि जी ये अदालत की तरफ से हुक्म है, हमने अपनी नफरी दे दी वहाँ पे। उसके बाद फिर उन्होंने डिटेल ये बताना शुरू की। उन्होंने कहा जी कि ये जब हम वहाँ पर गए इस्लामाबाद की पुलिस के DIG हमारी कुछ नफरी के साथ वहाँ पर गए, तो वहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं उनकी तरफ से रेजिस्टेंस हुई है और पुलिस पर तशद्दुद हुआ है। और फिर IG साहब ने कहा जी कि हमारी तरफ से तो किसी किस्म का कोई जो है ना कानून जो है हाथ में नहीं लिया गया, और हम बड़े क्लियर थे कि हमने फायर आर्म्स नहीं लेकर जाने हैं वहाँ पे, हमने वहाँ पे बंदूकें नहीं लेके जानी है। तो चाहे मैं वहाँ पर गया हूँ या CCPO गया या दीगर पुलिस अफसरान गए, किसी के पास फायर आर्म नहीं था। और उन्होंने कहा कि उसकी वजह यह है कि इससे पहले जब TLP के साथ हमारा मामला हो रहा था तो वहाँ पे 6 लोग जा भाग हो गए थे, और उससे पहले साने मॉडल टाउन हुआ था, तो हम नहीं चाहते थे कि इस तरह का कोई भी वाकया हो। लेकिन सर हमारे साथ बड़ी ज्यादती हुई, ये IG पंजाब जज साहब को कह रहे थे। उन्होंने कहा जी हमारे साथ ज्यादती हुई है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने हमारे लोगों पर तशद्दुद किया, पुलिस वालों पे। उन्होंने कहा जी 65 के करीब पुलिस वाले जो हैं वो जख्मी हुए हैं, इन्होंने पेट्रोल बम का इस्तेमाल किया है, 2 हमारी गाड़ियां जो थी पुलिस की वो उससे जो है पेट्रोल बम मार के इन्होंने तबाह कर दिया। उसके बाद एक शाजोर ट्रक, इनका मिनी ट्रक जो था वो इन्हीं के पेट्रोल बम से वो हो गया। फिर उन्होंने कहा कि रेंजर्स वहां पर डिप्यूट हुए हैं, रेंजर्स जो हैं उनके रेंजर्स के एक एहलकार के ऊपर जो है वो हमला हुआ है और वो भी उससे जख्मी हुआ है। तो हमारे पास सारी वीडियोस फुटेजेस मौजूद है सर, और हम आपको दिखाते हैं और हम आपको दिखा सकते हैं, और हमारे पास सारा सबूत मौजूद है। लेकिन हमने रिस्ट्रेंट शो किया, आगे भी रिस्ट्रेंट शो करेंगे। और ये है कि
جو قانون ہے وہ اپنا راستہ لے گا. ہم ابھی بھی کسی قسم کی کوئی ایسی حرکت نہیں کرنا چاہتے کہ قانون کو اپنے ہاتھ میں لیں, لیکن ہاں جی ہمارا جو نقصان ہوا ہے اس کے خلاف ہم FIRs دیں گے. جو لوگ اس کے اندر ملوث ہیں ان کی ویڈیوز, ان کی فوٹیجز ہمارے پاس موجود ہیں, ان کو ہم آئیڈینٹیفائی کرنا چاہتے ہیں اور آئیڈینٹیفائی کر کے ان لوگوں کے اوپر ہم FIR دیں گے. اچھا جی, IG صاحب نے پوری تفصیل کے ساتھ یہ بولا اور وہ بولتے چلے گئے اور تقریباً 7-8 منٹ وہ بولتے رہے اور عدالت بھی سن رہی ہے اور PTI کی ٹیم بھی سن رہی ہے. اس کا کوئی کاؤنٹر PTI کی طرف سے آیا نہیں. اس موقع پہ شاہ محمود قریشی جو وائس چیئرمین ہے پاکستان تحریک انصاف کے, انہوں نے کہا, عدالت سے ریکویسٹ کی کہ میں عدالت کو ایڈریس کرنا چاہتا ہوں. کورٹ نے اجازت دی تو شاہ محمود قریشی صاحب نے پھر بڑے مہذب انداز میں انگریزی زبان میں زیادہ تر کورٹ کا ایڈریس کیا, جیسے کہ وہ ایز فورن منسٹر بولتے ہیں اسی انداز میں انہوں نے بولنا شروع کیا. اور انہوں نے کہا کہ جی اصل حقائق یہ جو IG صاحب کہہ رہے ہیں یہ نہیں, اصل حقائق یہ ہے کہ یہ چاہتے تھے کہ وہاں پہ کوئی انسیڈنٹ ہو. میں نے خود شہزاد بخاری جو DIG تھا اس سے مکالمہ کیا, مذاکرات کیا, اور اس کے بعد میں نے اسے کہا کہ ہم اس کا کوئی راستہ نکالتے ہیں, لیکن اچانک انہوں نے شیلنگ کھول دی, ہمارے کارکنان پہ تشدد شروع کر دیا. یہ مشتعل کرنا چاہتے تھے, یہ چاہتے تھے وہاں پہ خون بہے, یہ چاہتے تھے وہاں پہ اس طرح کا کوئی واقعہ ہو. انہوں نے بہت زیادہ وہاں پہ شیلنگ کیا, گھر کے باہر, گھر کے اندر نقصان بہت زیادہ ہوا ہے, کارکنان ہمارے بہت زیادہ زخمی ہوئے ہیں, پولیس اسٹیٹ بنایا ہوا ہے, بنانا ریپبلک بنایا ہوا ہے, بہت ساری باتیں شاہ محمود قریشی صاحب نے پھر کوئی 5-6 منٹ کے اندر کی. اچھا جی, جج صاحب نے وہ ساری کاروائی سننے کے بعد IG کو دوبارہ اور چیف سیکرٹری سے پوچھا آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں. انہوں نے 3-4 لائنیں بولی. انہوں نے کہا جو بھی IG پنجاب نے کہا میں اس سے اتفاق کرتا ہوں اور یہ ایسے ہی ہے جیسے کہ IG صاحب فرما رہے. اس کے بعد جج صاحب نے IG سے مکالمہ شروع کیا اور ان کو مخاطب کر کے کہا کہ بھئی آپ لوگ یہ جو کر رہے ہیں, ایک تو اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو فیصلہ آ رہا ہے اس کا بھی انتظار کر لیں, ہو سکتا ہے وہاں سے کوئی ایسا فیصلہ ہے. دوسرا انہوں نے کہا جج صاحب نے کہ ابھی PSL بھی ہو رہا ہے اور یہ 2 دن سے جو صورتحال ہے شہر کی یہ مناسب کوئی اچھی صورتحال نہیں ہے, تو کیوں نہ ایسا کریں کہ آپ فی الوقت جو ہے آپ یہ آپریشن روک دیں. اچھا, جیسے جج صاحب نے یہ کہا تو ادھر سے ایڈوکیٹ جنرل پنجاب جو ہے شان گل صاحب, انہوں نے فوری طور پہ جج صاحب سے وضاحت چاہیے, مطلب کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں, کیسے روک دیں, وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کا انتظار کریں. تو جج صاحب نے بولا نہیں, میرے فیصلے, میں فیصلہ دوں گا, میرے فیصلے کا انتظار کریں. اسلام آباد ہائی کورٹ اگر مثال کے طور پہ 6 بجے تک فیصلہ نہیں دیتی ہے تو ہم اس کا انتظار نہیں کر سکتے. یہ میں کہہ رہا ہوں, میرے فیصلے کا آپ انتظار کریں. اور میرا فیصلہ جو وربلی زبانی طور پہ انہوں نے کمیونیکیٹ کیا وہ یہی تھا کہ آپ فی الوقت آپریشن روک دیں. I want peace in the city. مجھے شہر میں امن چاہیے. PSL بھی ہو رہا ہے اور اس کیس کو کل صبح 10 بجے پر میں فکس کرتا ہوں اور 10 بجے تمام پارٹیز دوبارہ آ جائیں اور جو بھی ڈیولپمنٹ ہوئی ہوگی اس کے مطابق پھر ہم اس کو نمٹا دیں گے. لیکن صبح 10 بجے تک یہ جو زمان پاک میں میدان جنگ کا منظر بنا ہوا ہے اور یہ جو شیلنگ ہے اور اس طرح سے جتنے بھی واقعات ہو رہے ہیں اس کو آپ صبح 10 بجے تک روک. پھر IG صاحب نے اس کی وضاحت چاہیے تھوڑی سی. انہوں نے کہا جی کہ روکنے سے آپ کا مطلب اگر یہ ہے کہ سر ہم وہاں سے واپس چلے جائیں تو وہ ہمارے لیے پاسبل نہیں, ہمیں اپنی پریزنس وہاں پر رکھنا ضروری ہے. یعنی کہ ہم بڑی مشکل سے وہاں تک پہنچے. انہوں نے ذکر کیا کہ وکلا کی ایک ریلی نکلی. انہوں نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان نے جو ہے سرکاری املاک کو بھی نقصان پہنچایا ہے, کھمبوں کو, درختوں کو نقصان پہنچایا ہے. وکلا کی ایک ریلی نکلی یہاں سے عمران خان کے حق میں, وہ زمان پاک لاہور تک گئی ہے, اس کو ٹیکل کرنا بھی ایک عدد مارکا تھا. اور پھر انہوں نے کہا کہ ہم پریزنس اپنی وہاں سے ختم نہیں کر سکتے. تو پھر جج صاحب نے بولا کہ آپ اپنی پریزنس وہاں سے بے شک نہ ختم کریں. یعنی کہ پولیس کا اہلکار جو زمان پاک لاہور میں اس وقت موجود ہے, ڈپیوٹڈ ہے, وہ بے شک وہیں پر رہے, وہ وہیں پر ڈپیوٹڈ رہیں, لیکن کم از کم وہاں پہ ایکشن کوئی نہیں ہوگا, آپریشن کوئی نہیں ہوگا صبح 10 بجے تک, جب تک یہ کیس دوبارہ ٹیک اپ نہیں ہو جاتا. اور اس کے بعد پھر تب تک ہو سکتا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ بھی آ جائے جو کہ ابھی محفوظ ہے, جس میں خواجہ عارض پیش ہوئے ہیں اور اس میں عمران خان کے یہ جو وارنٹ گرفتاری اس حوالے سے اس کے اوپر پٹیشن ایک دائر کی گئی ہے. تو صبح 10 بجے پھر دیکھیں گے کہ اس کے بعد کیا کرنا. تو وہ جی پھر کوشش تو بہت ہی ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل کی کہ کسی طرح جج صاحب کو کنونس کیا جائے کہ ایسا نہ کریں, لیکن جج صاحب واز کوائٹ کلیئر. اس ٹائم پہ کوئی 2 دفعہ میرے خیال میں حضرت صدیق صاحب نے بیچ میں بولنے کی کوشش کیا, 2 یا 3 دفعہ, اور وہ اتنی کوئی گفتگو جو انہوں نے کی ہے وہ اتنی مجھے تو کنونسنگ نہیں لگی ہے. لیکن جج صاحب نے انہیں ٹوک دیا وہاں پہ, آپ انٹرفیئر نہ کریں, آپ انٹرفیئر نہ کریں, 2 دفعہ کہہ کے ان کو ٹوک دیا اور IG سے ڈائریکٹلی. تو میں نے جو آج سارے پوزیشن دیکھی ہے نا جی, اس میں مجھے ذاتی طور پر لگتا یہ ہے کہ دی کریڈٹ گوز انٹائرلی ٹو دی لاہور ہائی کورٹ, ٹو جسٹس طارق سلیم شیخ, جنہوں نے بڑے وزڈم کے ساتھ اس پروسیڈنگ کو کنڈکٹ کیا ہے. آج کی پروسیڈنگ کو کم از کم میں ضرور کہوں گا کنڈکٹ کیا. اور
انہوں نے کہا جی کہ یہ معاملہ جو جتنا خراب ہوا ہے اور جتنا اس کے اندر اب چیزیں جو ہے بیچ میں شامل ہو گئی ہیں اور جتنے حد تک سچویشن جا چکی ہے، اس کو ریورس کرنا یا روکنا فی الوقت بہت ضروری ہے۔ تو اس لیے انہوں نے فوری طور پر یہ فیصلہ سنایا ہے کہ جی آپ فی الوقت آپریشن کو روک دیں، تو لہٰذا پولیس کو آپریشن زمان پاک لاہور میں فی الوقت عدالت کا حکم ہے کہ اس کو روک دیا جائے، اور صبح 10 بجے تک ابھی آپریشن نہیں ہوگا۔ جو بھی ٹیئر گیس شیلنگ وہاں پر ہو رہی ہے، جو بھی وہاں پر ربر بلٹس کا استعمال کیا جا رہا ہے، وہ عدالت کا فیصلہ ہے کہ وہ ابھی پولیس نہیں کرے گی، رک جائے گی۔ پریزنس بے شک وہاں پر اپنی رکھے، اور صبح 10 بجے اس کے بعد عمران خان کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو فیصلہ ہوگا اس کی روشنی میں لاہور ہائی کورٹ اس کو دوبارہ ٹیک اپ کرے گا، اور اس کے بعد پھر اگلی انسٹرکشنز آئیں گی۔ تو یہ ساری صورتحال تھی، لیٹسٹ اپڈیٹ ہے زمان پاک لاہور کا۔ تو کم از کم اب میرے خیال میں اب سے کچھ دیر میں ہی، یا اب تک تقریباً جب میں باہر نکل کے گاڑی میں بیٹھا اور آپ سے مخاطب ہوا ہوں، اس آرڈر پر امپلیمنٹ ہو چکا ہوگا، اور اگر نہیں ہوگا تو پھر یہ اب توہین عدالت کے زمرے میں جائے گا، کیونکہ عدالت نے کسی قسم کی بھی کارروائی کرنے سے فی الوقت زمان پاک لاہور میں پولیس کو، آئی جی پنجاب کو، چیف سیکرٹری پنجاب کو روک دی ہے۔ بہت شکریہ ویلاگ دیکھنے کے لیے، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔